अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर मिस रबिया और मैं आपको खुशामदीद कहती हूं स्टेम एजुकेशन में। तो प्यारे बच्चों, आजकल हम क्या सीख रहे हैं? हम सीख रहे हैं स्टेम एजुकेशन के नर्सरी के उर्दू कायदे से हरूफ तहज्जी। इससे पहले आप बहुत से हरूफ सीख रहे हैं, कहानियाँ भी सुन रहे हैं, मज़ा तो आ रहा होगा। तो आज हम नया हरफ शुरू करेंगे और लेकिन उससे पहले क्या? उससे पहले हम सुनेंगे एक कहानी। और आज तो बड़े मज़े की कहानी है। उसमें किसका जिक्र है? कुरान पाक का। आपको पता है ना, हमें कुरान पाक तो पढ़ना चाहिए। आप लोग पढ़ते हो? शाबाश। तो चले शुरू करते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये देखें कितनी प्यारी तस्वीर है आपके कायदे पे। ये दो बच्चे हैं जो ज़मीन पे बैठ के क्या कर रहे हैं। और ये देखिए, बच्ची ने तो इतना प्यारा दुपट्टा सा लिया हुआ है, मज़े मज़े का लग रहा है। और ये देखें, बच्चा ऐसे टोपी भी पहनी हुई और ये कुछ लिख भी रहा है। तो चले हम कहानी पढ़ते हैं और ये जानते हैं कि ये दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं। क्या नाम है इस बच्ची का? सारा। सारा कालीन पर बैठी कुरान मजीद की तिलावत कर रही थी। कालीन क्या होता है? हमने पहले पढ़ा ना, कारपेट को कहते हैं कालीन। और वो क्या पढ़ी थी? कुरान मजीद, जो कि अल्लाह ताला की किताब है ना, और हमें रोज़ पढ़नी चाहिए। उसका भाई कासिम कायदा पढ़ रहा था। जैसे आप उर्दू का कायदा पढ़ रहे हैं ना, वैसे ही कासिम भी उर्दू का कायदा पढ़ रहा था। अचानक बारिश का कतरा गिरा और फिर तेज बारिश शुरू हो गई। सारा बारिश का नज़ारा करने सहन में गई तो उसकी कमीज पर बारिश का कतरा गिरा। वो भीग गई ना। वो जल्दी से कमरे में चली गई क्योंकि उसके कपड़े भीग रहे थे और दोबारा तिलावत शुरू कर दी। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी में हमने क्या देखा? सारा किस पे बैठी थी? कालीन पर। और किसकी तिलावत कर रही थी? शाबाश, कुरान मजीद की। और बच्चे का क्या नाम था? उसके भाई का जल्दी से बता दे। कासिम। और कासिम क्या पढ़ रहा था? कायदा। अचानक से क्या हुआ था कि सारा के कपड़े भीग रहे थे, बारिश का कतरा गिरा। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी में हमने कौन कौन से नए अल्फाज सीखे? कालीन, कुरान मजीद, और बच्चे का क्या नाम था? कासिम। कायदा, कतरा, कमीज। तो प्यारे बच्चों, इन अल्फाज की इब्तिदाई आवाज़ क्या है? क। अपने हलक से आवाज़ निकालें गले से। शाबाश, जल्दी से। क कालीन, क कुरान, क कासिम, क कायदा, क कमीज, क कतरा। तो प्यारे बच्चों, आपका आज का यही सबक है। अब देखते हैं कि ये क दिखता कैसे है और क्या कहते हैं। ये देखिए, कायदे पे एक बड़ा सा दायरा है और इसके अंदर क्या लिखा हुआ है? क को क्या कहते हैं? काफ। शाबाश। और काफ के ऊपर कितने नुक्ते नजर आ रहे हैं आपको? 2। शाबाश बच्चों। काफ क, काफ क। और ऊपर देखें, काफ की छोटी शक्ल भी है। अब देखते हैं कि क से और कौन कौन से अल्फाज शुरू होते हैं। ये देखिए, ये कायदे पे क्या है? एक शर्ट सी है, इसे क्या कहते हैं? ये तो सब बच्चे पहनते हैं ना। इसे कहते हैं कमीज। क्या कहते हैं? कमीज, जिसको इंग्लिश में शर्ट कहते हैं। कमीज। अब ये देखिए, ये काफ के नीचे क्या है? ये तो सबको पता होगा। इसे हम कपड़ा भी काटते हैं, किसी कागज को भी काटते हैं। इसे क्या कहते हैं? कैंची। शाबाश प्यारे बच्चों, आपको तो पता है। कैंची। अब ये देखिए, कैंची के साथ क्या है? सारा क्या पढ़ रही थी? कुरान मजीद। शाबाश प्यारे बच्चों, कुरान, कुरान मजीद। प्यारे बच्चों,
یہ دیکھیں قمیص کے ساتھ کیا ہے بائیں جانب؟ آپ کسی بھی کاغذ پہ کس چیز سے لکھتے ہو؟ پینسل سے؟ اس سے تو لکھتے ہی ہیں نا، ایک اور چیز بھی تو ہے، قلم کا قلم۔ اب یہ دیکھیں قلم سے کیا ہے، جس آپ نے تصویر میں دیکھا نا، پہلے بھی کہانی میں دیکھا آپ نے کہ سارا کس کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی؟ شاباش، قالین۔ کس کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی؟ قالین، قالین۔ تو بچوں آج ہم نے کون سا حرف سیکھا؟ کاف ق، کاف ق، ق کینچی، ق قمیص، ق قرآن مجید، ق قلم، ق قالین۔ تو پیارے بچوں اب آپ نے کاف سے شروع ہونے والے الفاظ تو سیکھ لیے، اب ہم دیکھیں لکھتے کیسے ہیں۔ تو چلیں شروع کریں۔ چھوٹا سا دائرہ بنائیں، نیچے موٹا پیڑ بنا کے اوپر 2 نقطے لگا دیں، تو کیا بنا؟ کاف ک۔ اب دوبارہ سنیں، چھوٹا سا دائرہ لگائیں، نیچے موٹا پیڑ بنا کے اوپر 2 نقطے لگا دیں، تو کیا بنا؟ کاف ک، کاف ک۔ شاباش پیارے بچوں، آج آپ نے حروف تہجی کا کون سا نیا حرف سیکھا؟ شاباش، کاف۔ ہم نے کتنے مزے کی کہانی بھی سنی، نئی نئی تصویریں بھی دیکھی اور بہت سے نئے نئے الفاظ بھی سیکھے۔ امید ہے آپ کو بہت مزہ آیا ہوگا۔ اب ہم ملیں گے اگلی دفعہ ایک نئے حرف کے ساتھ اور بہت سی نئی نئی مزے مزے کی تصویروں کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، لیکن پچھلے سبق کی دہرائی ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ قابل احترام اساتذہ، آج بچوں نے اسٹیم ایجوکیشن کے اردو قاعدے سے نیا حرف سیکھا، کاف۔ اس کی سرگرمیاں بھی ہم نے کی، کہانیاں سنی اور اس سے شروع ہونے والے الفاظ بھی سیکھے، بچوں کو مکمل پہچان بھی ہو گئی۔ اسٹیم ایجوکیشن کے ہدایات کے مطابق آپ نے بچوں کو سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ اور ریاضی کی مختلف مشقیں کروانی ہیں اور عملی سرگرمیاں بھی کروانی ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے سائنس میں کینچی کا تعارف دیتے ہوئے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ کینچی ایک سادہ مشین ہے جو کپڑے کاٹنے کے کام آتی ہے۔ اس کے لیے ایک آپ عملی سرگرمی بھی کر سکتی ہیں کہ بچوں سے مختلف قسم کے چھوٹے چھوٹے کپڑے یا کاغذ بھی کٹوانے میں ان کی مدد کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ٹیکنالوجی میں QR کوڈ کو اسکین کیجیے اور کاف والے الفاظ کی پہچان کروانے میں طلبہ کی رہنمائی کیجیے۔ انجینئرنگ میں پلے ڈو کی مدد سے تصویر میں موجود کاف سے شروع ہونے والی کوئی بھی چیز بنانے میں طلبہ کی رہنمائی کریں۔ ریاضی میں اوپر دی گئی تصویر میں کاف سے بننے والی چیزوں کی گنتی کروائیے۔ اس کے علاوہ مصوتوں کا تعارف دیتے ہوئے ارکان سازی ضرور سکھائیں تاکہ بچے 2 حروف کو ملا کر ایک نیا لفظ بنانا سیکھ لیں، جیسا کہ قاف الف کا، قاف واو کو، قاف چھوٹی قی، کاف بڑی قے۔ قابل احترام والدین، آج بچوں نے اسکول میں حروف تہجی کا ایک نیا حرف کاف سیکھا، اس کی ادائیگی سیکھی، اس کی مختلف سرگرمیاں کی، اس کی مکمل طور پہ پہچان بھی کر لی۔ اس بچوں کی مکمل طور پہ رہنمائی کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان کی ڈائری باقاعدگی سے چیک کریں تاکہ گھر میں بھی بچے ان کی مشق کر سکیں۔ اس کے لیے سب سے پہلے QR کوڈ کو اسکین کریں تاکہ بچہ کاف کی ویڈیوز دیکھے اور اس کی مکمل طور پہ پہچان کر سکے۔ اس کے علاوہ یا مہینہ وار اساتذہ سے میٹنگ ضرور کریں اور بچوں کی مکمل رپورٹ لیں۔ اس کے علاوہ کاف سے شروع ہونے والے جتنے بھی ارد گرد کی آپ کی اشیاء ہیں وہ بچوں کے سامنے رکھیں تاکہ بچے کاف کی ادائیگی کو سیکھ سکیں۔ اسٹیم ایجوکیشن کے ہدایات کے مطابق قاعدے میں دی گئی جتنی بھی سرگرمیاں ہیں، پروجیکٹ ہیں، کوئی ایک سرگرمی آپ گھر میں بھی بچوں کو کروا سکتے ہیں۔